ہوں اس چھلو ان جو کھیو تا جمعیت الما اسلام ہے خالد مامو سومرو اے علامہ راشد مامو سومرو بالکل اسا انہی جا ورکر ہوں سائیں مولانا راشد محمود سمرو کے یہ گزارش کرتا تو پانچن جی سار لاؤ باقی اساں جو خیر ہے اساں جو کوئی مسئلہ کو نہیں کم سے کم پانچ ورکرن جو خیال کرو یہ ورکر آئیں تو تم آیو یہ ورکر نہ آئیں تو تم ہی نہ ہوتا آیو اسلام علیکم ناظرین میں آیا لغاری صفدر وائس آف لغاری سے گھر آج موجود آیا میں گوٹ عبداللہ لغاری میں عبداللہ لغاری مین گوٹ جی بھی ریکارڈنگ کرے آیا وہ بھی تم ویڈیو ڈٹھی ہوں ہاں رستے میں جے کہ نا یہ روڈ سے جائیں روڈ کا میں اچھا پہ وجا پہ اتا ہی دوست ملیا مجھے میں ان کو پوچھم تو گوٹ تباہ ہے تم لائے ونجو تھا پیا ان کو حال احوال کیوں تھا پیا ان کے کیتری امداد ملی ہے کہڑا مانو پوچھنا آیا تھو پورا حال احوال وٹھوں تھا پہرے ادار ان کو تعارف کرائیں تھا اسلام علیکم وعلیکم السلام ادا نالا تمہارا اسد علی اسد علی ادا تمہارا اسرار احمد اسرار احمد یہ جو سیلاب آیا ہے یہ ایڈی بوڈ ہے دریا جو منظر ہے تمہارا گوٹھ میں ہاں گھومی آیا وہ تو مطلب یہ قبرستان تھی گھر بھر کری پیا تمہاری جی کا امداد کرنے بھی آیا کوئی نہ سائیں کوئی کون آیا تمہاں کہیں کے چاہے ہو آئے کہیں کے نہ چاہے ہو کہیں کے کہ ہر کو جسی ہو نظیر احمد خان را جسی ہو انصاب جسی ہو انواس وارا کوئی ایسا وٹ نہ آئے نہیں ٹائم پوگو ہنے گوٹھ میں تو کوئی مانو نہ ہوئے ہکڑو چھوکرو مکہ ملیو گوٹھ میں باقی سب گوٹھ بیران لگو پہ ہنے تمہاں چاہے لائے بندہ تھا پہ ہو ایسا ونجو تاکو سامان پہ ہوگا کڑے چوں بجی ہوں پٹن تے ڈے ڈے کو امداد نہ تھو کرے راشد محمود کے اپیل ہے سبن کے واس وارن سبن کے اپیل ہے تو اسان جی مدد کن پانی کڈرائیں رستہ صاف کرائیں ادا تمہاں چھا چوندو تو اکمل خان کے چھا چوندو اکمل خان نوجوان انی کے تمہاں چو جے کہ ایتو جا سردار ہیں لونڈ سردار خالد احمد خان نذیر احمد خان افتخار خان لونڈا افتخار خان کے چو جو وہ نوجوان ہے وہ جذبو رکھندو غریب جو تمہاں افتخار خان کے چو افتخار خان کے چھا چوندو افتخار خان کے یہ چوندا سے اساں کے سائیں یہ پانی صاف کرے دے پگ یہ کڈھائے پانی پوئتے اگتے کڈھائے سائیں اساں کے امداد کی ضرورت ہے تکلیف اساں کے ڈاڈی اتو ونوں تھا او تے موٹر سائیکل بیہاریوں تھا وری ہڈے اچوں تھا سامان کڈن پند اچوں تھا تمہیں کیترو ٹائم لگندو ہے ان پانی میں اچن 1.5 کلاک لگ ویندو 1.5 کلاک جی 1.5 کلاک انیا متھے لگ ویندو متھے لگی ہوں متھے لگی چو جو ماں جو آیا ماں کے بک لاگ لگا ہے نہیں تے ہی دے ہی دے بک لاگ لگی ہے تو آپ کی لگا ہی ہوں جی تاں چو تاں ہی لگی ہوں جی میر افتخار خان کے گزارش ہے کم سے کم جو ان کے اج ہے کھائن پین جو بندوبست کرے چو جو گھر ان جا کری پیا یہ انہی میں انہی مطلب بالکل وہ ریکارڈنگ میں کرے آیا بالکل یہ آسمان کے ہیٹا ہیں کھلے آسمان کے ہیٹا ان وٹ نہ کا شاپر آ نہ کچھ آ ان پانچ مال ہے ننڈا ننڈا بار پوڑا پکا ان کڈی چڑیا سائڈ سے باقی کچھ پوڑا اتنے ہاں پوڑا ہاں پوڑا بالکل پیا بس وہ آخری پسان میں آئیں وہ مسجد لے ہوڑوں ہوں تکلیف سا اچھے تو ویر پٹ کھوں کھنی آیا ہوں وہ یہ تو نماز پڑھائیں دو نماز پڑھائیں تو پنجے وقت سمجھائی یہ پانی کڑھائیں انہی کے تکلیف ہے کو رستو کو نہیں گوڑے مسجد دے کو بھی رستو نہ ہے جے کہ گھر میں رہ جیوان انہیں کھا دو کیوں پہنچائیں وہاں پرے کھوں کھا دو کیوں پہنچائیں دو پانی جاگے کرے بالکل ماں ڈٹھو ہوں ایک چھوکرو جو کو کنک کھائے بیٹھو کچی کنک مطلب پچائیں دے لائے کچھ بھی نہ ہے نا اتنے قیامت جو منظر ہے ناظرین تمہاں ڈسی سکو تھا بس وارن کے اساں یہی اپیل کندا سے کم سے کم ہنن جی جیری جی کا مدد کیو موئے کو پو تو ہر کوئی کندو پر جو مولانا محمد اسحاق لغاری ہے اے جکن مولانا جا جکن پارٹی دا ہیں مولانا کے وڈی سپورٹ کندا ہیں انہی جا ورکر ہیں اے سوشل ورکر ہیں کافی عرصے کا وٹھی جکن جمعیت العلماء سا ان جو تعلق ہے صوبے سندر کے جنرل سیکرٹری مولانا راشد محمود دے ورکر ہوں اچھا اچھا انہی کو آکھو دا تو جو کو ضلع دا پریزیڈنٹ ہے صدر غلام اسحاق لغاری کیا نال ہے مولانا محمد اسحاق لغاری صاحب اسا یہ گال ونجے تھی انہی وٹ پجے تھی سمجھائی تو انہی کے اپیل ہے اسا تے پھاتھا پیا ہوں ڈاڈا مجبور ہوں گھر ڈہی پیا ہیں کری پیا ہیں اسا امداد کرے مدد کرے اسا جی بس مدد کرے جے کی تھی سکے مدد کرے جماعت وارن کے اپیل ہے اسا جی مولانا راشد محمود صاحب کے جے کی جماعت جو جے اسا جی مدد کرے جماعت جو جے خان ہوجن جے کے سردار ہیں نواب ہیں انہن کے اسا جی اپیل ہے پڑے رن جو تو خانن کے انہن کے نذیر احمد خان ا جی خالد احمد خان لونڈا یا افتخار خان لونڈا انہن کے حقا پاڑے میں ہوں وہ پانچ جو تو کرے ویندا اسا غریب کاڈے ونی غریب کاڈے جی بالکل ناظرین تما گوٹھ وارن دا حال ودا گوٹھ وارن جو چون یہ اسا ورکر ائیو جمعیت العلماء جا
जा उन जा पक्का वर्कर आयो मौलवी इसाक लगारी के गुजारिश है तो वो अचे कम से कम अस छलो उन जो खई बताऊं जमियत उल इस्लाम है खालिद मामू सुमरो ए अलमा राशिद मामू सुमरो बिल्कुल अस उन जा वर्कर आयो सही मौलाना राशिद महमूद सुमरो के यो गुजारिश कंदा से तमा पांजन जी सार लाओ बाकी असा जो खैर आ असा जो कोई मसलो कोने कम से कम पांजे वर्करन जो ख्याल करो ये वर्कर आन तो तमा आयो ये वर्कर ना आन तो तमा ही ना होदा आयो अमीर तो गुजारे ना असा गरीब का देवनी जी बिल्कुल बिल्कुल जी नाजरीन ही होया गोठ जा गोठ अब्दुल्ला लगारी जा इन सा गर मुखे इजाजत दींदा इंशाल्लाह बी वीडियो कें बी जगह ते वरी मुलाकात थी तेसाई पेंजो ए पांजन जो ख्याल रखो अल्लाह हाफिज़।